बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलामुअलैकुम। 10 दिसंबर और पाकिस्तान में मंगल की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। आज हमने आपके सामने एक बॉम्बशेल स्टोरी रखनी है और स्टोरी है पाकिस्तान में बरतानिया की सफ़ीर जेन मैरियट के बारे में। आप स्टोरी सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको डयाला जेल लेकर चलते हैं, जहां पर आज बुशरा बीबी की तकरीबन 3 हफ्ते के बाद इमरान खान साहब से मुलाकात हुई। बाकी भी उनकी ज़ाहिर है उनके वकला के साथ मुलाकात हुई और इस मुलाकात के अंदर कुछ फ़ैसले किए गए, कुछ इंटरेक्शन हुई, वो आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले तो बुशरा बीबी के बारे में खदशा था कि उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा, क्योंकि इसी केस में जिसमें वो हाज़िर हो रही थी, उनके आज जिसमें वो हाज़िर हुई, उनके वारंट गिरफ़्तारी जारी किए गए थे। इसके अलावा भी उनके ऊपर केसेस दर्ज किए गए थे। 3 हफ्ते से उनकी तकरीबन मुलाकात नहीं हुई थी। मैं बार बार आपको बता रहा था कि इमरान खान साहब जो है वो एज अ लीडर डाइवर्स ग्रुप ऑफ पीपल से मिलने की कोशिश करते हैं। जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, मिलिट्री जर्नल्स हैं, वो यही कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान की जो एक्सेस है डाइवर्स ग्रुप ऑफ पीपल वो ना हो। एक तरह के लोगों को या एक माइंडसेट के लोगों को सिर्फ मिलने दिया जाता है या अमूमी तौर पर उसकी एक्सेस यकीनी बनाई जाती है। इसी तरह से आप देखते हैं कि जो, मैं ये नहीं कह रहा गलत माइंडसेट या दुरुस्त माइंडसेट, वो फैसला आपने करना है, इमरान खान साहब ने करना है, लेकिन मैं ये आपको बता सकता हूँ कि ऐसे तमाम लोग जो ज़रा मुफाहमत की पॉलिसी के ऊपर ज़्यादा तवज्जो देते हैं, उनकी मुलाकात का ज़्यादा एहतमाम जो है वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट आसानी से करवाती है। जो मज़ाहमती बयानिए के साथ चलने वाले लोग हैं उनको अमूमी तौर पर दूर रखा जाता है या मुलाकात के साथ तावन नहीं किया जाता। बहरहाल बुशरा बीबी की मुलाकात नहीं हुई थी। उससे पहले जिन दोस्तों की मुलाकात हुई थी, ज़ाहिर है उन्होंने जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू था 26 नवंबर के बारे में, और कितने लोग शहीद हुए, कितने लोग मिसिंग हैं, कितनी लाशें मिली हैं, कितनी नहीं मिली, किसने गोली चलाई, कैसे गोली चलाई, उनका जो भी पॉइंट ऑफ व्यू था, सही गलत मैं नहीं कह रहा, जो भी उनका पॉइंट ऑफ व्यू था वो उन्होंने इमरान खान साहब के सामने रखा। फिर अगले दिन उन्हें अलीमा खानम साहबा से और इन्फॉर्मेशन मिली, और मैंने आपको कहा कि पहले दिन जुज़वी उनको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली, बाद में अलीमा खानम साहबा मिली तो उन्हें और डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन मिली। आज बुशरा बीबी मिली तो जाहिर है उन्हें एक और पर्सपेक्टिव भी मिला, क्योंकि बुशरा बीबी वहाँ मौजूद थी, ग्राउंड पर थी, और उन्होंने पूरी तफसील बताई। आज उन्हें लंबा टाइम बुशरा बीबी के साथ बैठ के बात करने का, जो सहाफ़ी रिपोर्ट कर रहे हैं कि डिटेल्ड ये डिस्कशन थी, जिसमें बुशरा बीबी ने उन्हें इन्फॉर्म किया जो कुछ उन्होंने देखा, जो कुछ हुआ। इसके ऊपर तो इमरान खान साहब वक्त पर फैसले लेंगे कि वो क्या समझते हैं। दूसरा, उन्हें पैगामात दिए गए कि वो किसी तरीके से ये जो सिविल नाफरमानी की कॉल है इसको वापस ले लें, और उनको ये बताया गया बुशरा बीबी की तरफ से नहीं और अकाबरीन की तरफ से कि शायद इसका अभी वक्त नहीं है या इस पर उस तरीके से अमल नहीं हो सकेगा। बहरहाल इमरान खान जो है वो अभी तक इस कॉल को ना वापस ले रहे हैं, ना इसके ऊपर कोई बहुत ज़्यादा संजीदगी से इन मशवरों के ऊपर सुन रहे हैं या अमल कर रहे हैं। उन्होंने यही कहा है कि ये मेरा फ़ैसला है, जो लोग मेरे फ़ैसले के साथ कंफर्टेबल नहीं हैं वो साइड पे हो सकते हैं, लेकिन यही फ़ैसला है कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो अब ये एक जो तरीका है, जो पूरी दुनिया के अंदर मुसद्दका तरीका है, कि वो अपनी एक एजिटेशन का इजहार करें जो कुछ पाकिस्तान के अंदर हुआ और जिस तरीके से 26 नवंबर को लोगों की कत्ल गारत की गई। ये 2 चीज़ें। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज होना था 13 दिसंबर को, अब 15 दिसंबर को होगा, पेशावर में होगा, जो वहाँ शोहदा मार्च होना है। और अब खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने एक दुआया तकरीब रखी है मीनार पाकिस्तान में, और ये रखी है 25 दिसंबर को। और आप देखते हैं कि किस तरीके से जो पंजाब के अंदर हुकूमत है, ये पहले भी खैबर पख्तूनख्वा के सिटीजन्स के लिए अटक के ऊपर पुल रख के बंद कर देती है पंजाब में दाखला, और फिर हमें बताया जाता है मुल्क की सलामती, मुल्क की यकाई, मुल्क का वफाक। अब देखते हैं किस तरीके से ये हुकूमत रिस्पॉन्ड करती है, क्योंकि ये सिर्फ एक दुआया तकरीब है, लोग आएंगे, दुआया तकरीब करेंगे और चले जाएंगे, और कोई मकसद नहीं है। अब देखते हैं कि इसके ऊपर ये हुकूमत जो है वो किस तरीके से रिस्पॉन्ड करती है, मिलिट्री जर्नल्स कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं, ये पूरी रजीम कैसे रिस्पॉन्ड करती है, ये वफाक के अंदर जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है उनका हिस्सा समझती है। मसलन कल को अगर मरियम नवाज़ पेशावर में जाके कोई जलसा करना चाहें या वहाँ पर जाकर कोई भी एक्टिविटी करना चाहें तो उनको इजाज़त होनी चाहिए, क्योंकि वो इस मुल्क की शहरी हैं। इसी तरीके से अगर बलूचिस्तान की गवर्नमेंट पाकिस्तान में पंजाब में आना चाहती है या वो खैबर पख्तूनख्वा में जाना चाहती है, उन्हें भी इजाज़त होनी चाहिए, या सिंध की गवर्नमेंट या कोई भी, हम सब मुल्क का एक ही जितना हमारा हक़ है
اور ہم جہاں چاہیں جا کر اپنی کوئی بھی ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں جو قانون ہمیں اجازت دیتا ہے. تو یہ دیکھتے ہیں جو 25 دسمبر کی کال دی ہے خیبر پختونخوا حکومت نے, اس کے اوپر اب کیا کیا جاتا ہے. تو یہ تو کچھ ڈیولپمنٹس تھیں جو آج جیل کے اندر ملاقاتیں ہوئیں. کچھ انفارمیشن ابھی باہر آئی ہے, کچھ نہیں آئی. جب ڈیٹیل میں کچھ اور انفارمیشن آئے گی تو آپ کے سامنے رکھیں گے. اب چلتے ہیں جو آج کی بامشل سٹوری ہے میرے پاس, اور وہ سٹوری ہے علی مصطفیٰ نے اپنے اس براڈ کاسٹ کے اندر, انہوں نے یوٹیوب پر بھی اور ٹویٹر کے اوپر بھی یہ سٹوری رکھی. ہم آپ کو ساتھ ساتھ اسکرین پر ان کو دکھا بھی رہے ہیں, اور ان کی چند لائنیں بھی آپ کو سنوائیں گے جس میں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جو جین میریٹ ہیں, جی ہاں جین میریٹ جو اس وقت پاکستان میں برطانیہ کی سفیر ہیں, بقول علی مصطفیٰ کے وہ یہ کلیم کر رہے ہیں, رپورٹ کر رہے ہیں, یہ ان کی سٹوری ہے کہ 4 دسمبر کو غالباً ایک میٹنگ ہوئی جس میں اسحاق ڈار صاحب نے, جو بہت سارے وہ اس ٹائم فارن منسٹر ہیں آپ کو پتہ ہے, اور اس حیثیت میں انہوں نے بہت سارے سفرا کو بلایا جس میں ہندوستانی سفیر بھی تھے, برطانوی سفیر بھی تھے اور سفیر بھی تھے, اور ان سفیروں کے سامنے انہوں نے پورا اپنا بیانیہ رکھا کہ کیسے ڈی چوک کے اندر لوگ پہنچے اور ہم نے کیا کیا, اور ہم کوئی لاش نہیں گری اور ہم نے گولی چلائی یا نہیں چلائی. اور اکارڈنگ ٹو علی مصطفیٰ جو ڈی چوک کے اندر گولی چلی, قتل و غارت ہوئی, جو کچھ بھی وہاں ہوا, یا ڈی چوک میں حکومت نے جو بھی کیا, الفاظ ان کے مختلف ہو سکتے ہیں, میرے مختلف, لیکن میں کوشش کر رہا ہوں کہ خبر ان کی ہے تو میں انہی کے الفاظ میں بتاؤں آپ کو. ان کے بقول جو پاکستان میں برطانیہ کی سفیر ہیں, انہوں نے اسحاق ڈار کی اور حکومت کے جو لاہے عمل تھا, جو حکومت نے اسٹریٹجی اپنائی, جو حکومت نے وہاں پر کیا ڈی چوک میں, اس کی مکمل سپورٹ کی, اور یہ کہا کہ انہوں نے جو لاہے عمل استعمال کیا وہاں سے لوگوں کو ہٹانے کا وہ بالکل درست کیا. پہلے آپ کو ذرا علی مصطفیٰ کے الفاظ سنوا دیں تاکہ کوئی کمی بیشی رہ نہ جائے اس خبر میں, یہ نہ کہا جائے کہ ہم اپنے پاس سے کچھ انفر کر رہے ہیں. تو سنیے وہ کیا کہتے ہیں. جین میریٹ یہ خاتون واحد ڈپلومیٹ تھیں who supported Pakistan military junta actions on November 26th when they fired live ammunition. نہ حکومت نہ افواج پاکستان رسپانسبلٹی لینا چاہ رہی ہے, ذمہ داری لینا چاہ رہی ہے. ان دونوں کہہ رہے ہم نے تو گولی نہیں چلائی, گولی نہیں انہوں نے چلائی, نہیں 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 اس کارروائی کی یہ خاتون حمایت کر رہی ہیں. سن لیا آپ نے. اب اس میں کلیئرٹی ہے کہ جو علی مصطفیٰ کہہ رہے ہیں, وہ جو مجھے سمجھ آئی ہے کم از کم وہ یہ سمجھ آئی ہے کہ جو بھی حکومت نے وہاں پر قتل و غارت کی ہے اور جو وہاں انسانی حقوق کی پامالی ہوئی ہے, گولی چلی ہے, اسے سپورٹ کیا ہے, اس کی حمایت کی ہے, یہ الفاظ انہوں نے استعمال کیے ہیں جین میریٹ نے. اب یہ ایک ہلا دینے والی سٹوری, آپ کو شاید یہ چھوٹی سٹوری لگ رہی ہو, لیکن یہ بہت بڑی سٹوری ہے. اگر ایسا ہوا ہے اب دیکھنا پڑے گا. علی مصطفیٰ یہ کلیم کر رہے ہیں, ریپیوٹڈ آدمی ہیں, اچھا کام کرتے ہیں وہ, اور وہ اگر اس کو سکہ بند طریقے سے کلیم کر رہے ہیں اور اس میں حوالہ بھی دے رہے ہیں, وہ ایک بہت ہی پاکستان کے بڑے کالمسٹ ہیں گل صاحب, ان کا حوالہ دے رہے ہیں وہ اس میں. اور اگر اب جو برطانوی سفارت خانہ ہے وہ اس کے اوپر اپنا پوائنٹ آف ویو جاری نہیں کرتا تو پھر ظاہر ہے اس سٹوری کا وزن اور بھی زیادہ بڑھ جائے گا, کیونکہ اس کی کوئی تردید نہیں آئے گی. اور ان حالات کے اندر اب پوری دنیا کے لیے یہ ظاہر ہے, ششدر کر دینے والی بات ہے کہ برطانیہ جو ہیومن رائٹس کا چیمپئن ہے پوری دنیا کے اندر, اس کی اپنی سفیر انسانی حقوق کی جو وائلیشن ہے, سویلینز کے اوپر جو گولی چلی ہے, وہاں پر جو قتل و غارت ہوئی ہے, اکارڈنگ ٹو علی مصطفیٰ انہوں نے اس کی حمایت کی ہے. یہ ہم تو کم از کم, میں تو یہ خبر سن کے حیران بھی ہوں, پریشان بھی ہوں اور سکتے میں بھی ہوں کہ کیا یہ واقعی ہو سکتا ہے. اور یہ خبر علی مصطفیٰ سامنے رکھ رہے ہیں, اور دیکھتے ہیں اب اس میں برطانیہ کیا کرتی ہے, کی گورنمنٹ کیا کرتی ہے, برطانیہ میں رہنے والے پاکستانی کیا کرتے ہیں, وہاں کے ممبر پارلیمنٹ کیا کرتے ہیں, پاکستان کے اندر کیا ہوتا ہے. یہاں یہ بات امپورٹنٹ ہے کہ علی مصطفیٰ نے اسی اپنی براڈ کاسٹ میں کچھ عام پہلوؤں کی طرف نظر دوڑائی کہ جو کینیا کے اندر الیکشنز میں میڈلنگ ہوئی تھی اور وہاں پر بھی دخل اندازی کی گئی تھی, الیکشن کے رزلٹس چینج کیے گئے تھے, اس وقت بھی وہاں پر جین میریٹ برطانیہ کی سفیر تھیں کینیا کے اندر. پھر اکارڈنگ ٹو علی مصطفیٰ جب ارشد شریف شہید کو شہید کیا گیا کینیا میں, اس وقت بھی جین میریٹ ہی وہاں پر برطانیہ کی سفیر تھیں اکارڈنگ ٹو علی مصطفیٰ. تو یہ تمام چیزیں وین یو پٹ ٹوگیدر, اور پھر الیکشن کے دنوں میں شاید جین میریٹ ہی ان اکا دکا صحافیوں میں سے کوئی 1 2 4 صحافی کہہ دیا سفیروں میں سے
थी, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी बिल्कुल दिन दहाड़े जाकर विज़िट करती रहीं, ब्रीफिंग्स लेती रहीं। हालांकि उनका उस तरह डायरेक्ट इलेक्शन में शायद उनका इंटरफेरेंस नहीं बनता था या जाना नहीं बनता था, लेकिन उसके बाद उन्होंने खासी पॉजिटिव स्टेटमेंट्स भी दी थी। मेन इलेक्शन में होने वाली धांधलियों को भी उन्होंने उजागर किया था, उन्होंने बताया था कैसे इंटरनेट बंद हुआ, कैसे फस्तायत हुई इलेक्शन पर। तो जो पॉजिटिव बात है वो भी रिपोर्ट करनी चाहिए, वन साइडेड स्टोरी रिपोर्ट नहीं करनी चाहिए। तो दूसरी तरफ जेन मैरियट ने बहुत उम्दा अच्छे बयानात भी एक दो दिए थे, लेकिन ये जो अब कहानी सामने आ रही है, दिस इज़ वेरी मैं यही कहूँगा कि शॉकिंग न्यूज़ फॉर मी एट लीस्ट, तो आपके सामने हमने रखी। इसके साथ साथ ये भी पता चला है कि बरतानिया के एक सिटीज़न अब्दुल करीमुद्दीन, वो हालमोर पार एक आईपीपी है, बिजली बनाने वाली कंपनी, उसके वो मालिक हैं जिन्होंने यहाँ पर एक मुआहदा कर रखा था। गालिबन पिछले 2 अशरों से वो यहाँ काम कर रहे थे और मुआहदा किया हुआ था। उनको उठा लिया गया पाकिस्तान में इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की तरफ से और उनके ऊपर प्रेशर डाला गया, उनसे ज़बरदस्ती दस्तखत करवाए गए एक नए मुआहदे पर जो कम कीमत था। और अब बरतानिया की हुकूमत ने ऑफिशियली पाकिस्तानी हुकूमत को अकॉर्डिंग टू अली मुस्तफ़ा ये ख़त लिखा है कि आप हमारे जो इन्वेस्टर हैं वो प्रोटेक्टेड हैं, जो हमारी आपके साथ इंटरनेशनल ट्रीटीज़ हैं, मुआहदे हैं, लेकिन आपने हमारे ही इन्वेस्टर्स को उठा के जेलों में रख के उनके ऊपर सख्तियाँ करके आपने उनसे ये साइन करवाए हैं नए एग्रीमेंट्स जो इंटरनेशनल कवानीन के ख़िलाफ़ हैं। तो ये भी एक मुद्दा जो है वो उठा हुआ है। आगे फिर हमने आपको बताना है कि DG मजहबी अमूर की तालीम जो है, मतलब आपने खुसूसी तालीम भी सुना होगा, आपने हायर एजुकेशन भी सुना होगा, एलिमेंट्री स्कूल एजुकेशन, ये एक मजहबी अमूर की जो है मजहबी जो रिलीजियस मैटर्स की तालीम है, उसके जो DG हैं वो भी जनाब अब मेजर जनरल रिटायर्ड ग़ुलाम कमर साहब हैं। तो ये रह गए होंगे, वैसे उहदा थोड़ा सा हल्का दिया है मेजर जनरल साहब, ज़रा थोड़ा सा बड़ा उहदा लेना था। उधर अपने मेजर जनरल ही हैं हाफिज़, उन्होंने तो अच्छा खासा PTA की चेयरमैनशिप ले रखी है। ये आप DG बने हैं, वो भी मजहबी अमूर की तालीम के, मतलब वैसे तो बड़ा उम्दा काम होगा मजहबी अमूर की तालीम आप उसको सुपरवाइज़ करें, लेकिन बहरहाल इसमें शशका कम होगा, माल मुकदमा भी कम होगा मेरे ख़्याल में। ये समझ नहीं आई कि आप इधर किधर फंस गए, लेकिन साथ साथ ये भी समझ आई कि कोई इलाका छोड़ा नहीं हमने जिसके अंदर हमने काम नहीं करना। तो ये एक अपॉइंटमेंट हमारे सामने आई थी, हमने कहा आपके सामने ये ज़रूर रखें। मैथ्यू मिलर जो अमेरिका के तर्जुमान हैं, अमेरिका से ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने एक नया ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने बताया है कि करप्शन और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी जिन जिन लोगों ने की है उनके ऊपर अमेरिका के अंदर वीज़ों पर पाबंदी और उनके माली मामलात पर पाबंदी के बारे में हुकूमत सोच रही है। बहुत खुशाइंद बात है। जो पाकिस्तानी डायस्पोरा है अमेरिका में, वो इस ट्वीट के बाद ज़ाहिर है सोचेगा कि वो अमेरिकी हुकूमत को कैसे इंगेज करे और पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है उसको कैसे कंट्रोल उसके ऊपर कैसे एक्शन दिलवाए अमेरिकी गवर्नमेंट का। ये एक अच्छी खबर है पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से, और मैं ये कहूँगा कि आने वाले दिनों में आप इसमें भी कुछ डेवलपमेंट देख सकते हैं। अहमद हसन बॉबक बहुत ही दिलेर, बहुत ही उम्दा सोशल मीडिया के एक पाकिस्तानी, मैं बहुत पसंद करता हूँ उन्हें सोशल मीडिया पे, बहुत ही भरपूर किस्म का वो सोशल मीडिया के ऊपर अपना पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं। उनके घर वालों को पीछे से अगवा किया गया है, उनके घर पर सख्तियाँ की गई हैं, उठाया गया है, लेकिन उन्होंने दिलेरी के साथ इसका मुकाबला करने का फ़ैसला किया। और अहमद हसन बॉबक का नया जो ट्वीट आया है कि मेरे पर बहुत सख्ती है, लेकिन मैं फिर भी कोशिश करूंगा कि मैं हक़ के रास्ते पे खड़ा रहूं और इमरान खान के साथ खड़ा रहूं। मैं ज़ाती तौर पर अहमद हसन बॉबक को खराज तहसीन पेश करता हूं और मैं चाहूँगा कि आप भी मेरी आवाज़ के साथ आवाज़ मिलाएं और अहमद हसन बॉबक को जो है वो ज़रूर उनकी सताइश करें, ताकि उन्हें पता चले कि पाकिस्तान के अंदर अगर कोई खड़ा होता है तो उसके साथ कौम जो है वो आवाज़ में आवाज़ मिलाती है। मैंने आपको एक आध और ख़बर देनी है जो बड़ी इंटरेस्टिंग है, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि मारखोर हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसी है ISI है, उसको मारखोर भी उर्फ़ आम में कह देते हैं, या वो ख़ुद भी अपने आप को मारखोर के नाम से जाने जाते या बात की जाती है। ये एक बड़ी अजीब सी खबर पाकिस्तान के मीडिया में छपी है कि चतराल में अमरीकी शिकारी ने $2,31,000 की बोली देकर पहले मारखोर का शिकार कर लिया। अब वैसे तो चलें कोई ऐसा मसला नहीं है, जो लोग जानवरों के शिकार को दुरुस्त समझते, मैं नहीं दुरुस्त समझता, मेरे लिए तो बहुत बड़ा मसला है। मेरे ख़्याल में ये मासूम जानवर हैं, इनको इस तरीके से इनके ऊपर पैसा रख के इनको नहीं मरवाना चाहिए, खुदा के कहर से डरना चाहिए। आई अंडरस्टैंड कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि
اور بہت سارے ملکوں میں یہ ہوتا ہے, صرف پاکستان میں نہیں ہوتا, افریقہ کے بھی بہت سارے ملکوں میں. پچھلے دنوں میں پڑھ رہا تھا کہ قحط سالی کی وجہ سے جو غالباً زمبابوے یا کینیا تھا, دونوں میں سے ایک ملک, انہوں نے, یا شاید تنزانیہ تھا, تینوں میں سے ایک ملک تھا کوئی, انہوں نے 70 کے قریب جو ایلیفنٹ سے ہاتھی تھے ان کو مارنے کا یا ان کو ختم کرنے کا پروگرام بنایا تھا, کیونکہ وہاں پر خوراک کی کمی تھی, اور اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا. تو آئی انڈرسٹینڈ کہ یہ پوری دنیا میں یہ شکار ہوتے ہیں, ان کے پیسے جمع کیے جاتے ہیں, پرمٹ لیا جاتا ہے, اور کہا جاتا ہے کہ ایکو سسٹم کو نارملائز کرنے کا, اور اگر یہ لوگ یہ جو جانور ہے ان کو زیادہ تعداد میں کر دیں گے تو وہاں پر کھانا کم ہو جائے گا, اور جو بچنے ہیں وہ بھی نہیں بچ پائیں گے. تو ایک اس کے پیچھے پوری تھیری ہے, یہ انڈرسٹینڈ, بٹ اسٹل مارخور جو ہے وہ ہمارا قومی نشان بھی ہے جانوروں میں, اور اس کو پھر ISI بھی یوز کرتی ہے اپنی آئیڈینٹی کے لیے. تو اگر اس ایک والے کو چھوڑ دیا جائے, اور اگر اس کو کروانا ہی ہے تو خود ہی آپ کے پاس کون سے کم پیسے ہیں, خود ہی اس کا یہ پرمٹ شرمٹ لے لیا کریں, چلے 2 لاکھ نہیں تو $1 لاکھ میں آپ لے لیں گے. تو یہ سٹوری اچھی نہیں بنتی. آپ تو نیریٹو کے آدمی ہیں, تو ISPR کو اس خبر کو دیکھنا چاہیے. اگر یہ خبر چھپی ہے اور درست ہے کہ چترال میں امریکی شکاری نے $2,71,000 کی بولی ادا کر کے مارخور کا شکار کر لیا, تو مجھے پڑھ کے اچھی نہیں لگی سٹوری, لیکن میرا خیال ہے کہ پاکستان میں شاید جب $2,71,000 کو دیکھ رہے ہوں گے تو پھر اچھے برے کو اتنا زیادہ سوچا نہیں جا رہا ہوگا. تو ایک دفعہ پھر سوچ لیجئے, ڈزنٹ لک نائس یہ سٹوری جس طریقے سے ہوئی ہے. فوجی کمپنیوں کے سٹاکس کے شیئرز کی قیمتوں میں کمی کی خبر ہے جی, جو ایک بائیکاٹ چل رہا ہے ایک سوشل میڈیا پر, دوسرا اس میں اب یہ کمی کی خبر سامنے جو ہے وہ آ رہی ہے, ان کے جو سٹاکس ہیں ان میں. اس کے ساتھ ساتھ لیا میں پہلے شہری کے خلاف FIR درج کر دی ہے جنہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر فوجی پروڈکٹس کے بائیکاٹ کی کوئی پوسٹ لگائی تھی. ان کو FIR میں ملکی اداروں کے خلاف بغاوت اور حملے کی FIR. اب یہ بہت ہی گھٹیا کام ہے جب ایک سوشل میڈیا پر بائیکاٹ کی پوسٹ لگانے کو آپ بغاوت اور ملکی اداروں کے اوپر حملہ قرار دے دیتے ہیں. یہ جو ایکسیس آف ابیوز آپ استعمال کرتے ہیں آف پاور, یہ غلط ہے. اس کے اوپر جو مقدمہ بنتا ہے, اگر آپ نے کرنا ہے, کوئی بنتا ہے اگر, تو اس طرح کا مقدمہ کریں. اگر آپ اس میں ریاستی اداروں کے اوپر ورغلانے کی کیا بات ہوگی؟ کیا کسی نے کہا ہے کسی فوجی دستے کے اوپر حملہ کر دیں؟ وہ ہوگا ریاستی اداروں پر ورغلانے کی بات, یا جنگ جو ہے اسے ویج کرنے کی. یہاں پر تو ایک کمرشل پروڈکٹ کے بارے میں بات ہو رہی ہے, اور سب کا رائٹ ہے وہ کون سی کمرشل پروڈکٹ یوز کرنا چاہتے ہیں, کون نہیں. تو یہ ایک انٹرسٹنگ خبر ہے. بہرحال آگے آپ کو ایک اور خبر دینی ہے. ہم آج تک یہی سنتے رہے کہ فلاں عمران خان سے شادی کرنا چاہتا ہے, اور فلاں نے عمران خان سے شادی کرنے کے لیے یہ پیغام دے دیا, یہ دے دیا. لیکن اب نئی خبریں آنا شروع ہو گئی ہیں مارکیٹ میں, اور وہ یہ ہیں کہ لوگوں کی جو شادیاں ہیں وہ عمران خان کی وجہ سے نہیں ہو رہی. اب ہمیں یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ عمران خان اتنے ظالم بھی ہیں. ہم نے باقی ساری چیزوں کا ذمہ دار تو عمران خان کو ٹھہراتے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو دیکھ لیا تھا. آپ نے دیکھ لیا نا کہ عمران خان کو کہا جی بدتمیزی بھی انہوں نے پھیلائی ہے, ملکی سلامتی کے خلاف بھی, بغاوت کے خلاف بھی, دہشت گردی بھی, 9 مئی بھی, 190 ملین بھی, القادر ٹرسٹ بھی, توشہ خانہ بھی, پتہ نہیں کیا کیا جرم عمران خان کے گلے. یہ ایک نیا جرم ہمارے سامنے آیا ہے کہ عمران خان کی وجہ سے نوجوان یا چلیں خوبرو خواتین جو ہیں یا مرد ہیں, ان کی شادیاں بھی عمران خان توڑوا رہے ہیں. آپ کو لگ رہا ہوگا یہ میں کیا کہہ رہا ہوں. میں بہت احترام کرتا ہوں ابسا کومل صاحبہ کا, بڑی محنتی وہ صحافی ہیں. ان کی اپنی زبانی سنیے وہ کیا کہہ رہی ہیں, سنیے ذرا. ہم جیسے جو کیا کہتے ہیں اس کو چھڑے چھانٹ لوگ ہیں, ہمیں یہ بھی خوف ہو کہ ہم سے کوئی شادی کرے گا نہیں کرے گا, کیونکہ ہم کہیں ناقابل قبول نہ ہو جائیں اپنی یہ بات, یہ پولیٹیکل سپورٹ نہ کرنے پہ. سن لیا آپ نے کہ ابسا کومل بتا رہی ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ ان کی جو یہ شادی نہیں ہو رہی. ایک تو انہوں نے اپنے لیے چھڑا چھانٹ کا لفظ استعمال کیا, تو چھڑا چھانٹ ذرا پنجابی کا ایکسپریشن ہے. تو ابسا کومل صاحبہ آپ چھڑی چھانٹ نہیں ہیں. پہلے بات تو آپ چھڑے چھانٹ نہیں ہیں, آپ نے اپنے آپ کو کہنا آپ چھڑی چھانٹ ہوں گی, لیکن وہ نہیں ہیں آپ. چھڑے چھانٹ بیچارے وہ ہوتے ہیں جو پنجابی زبان کا ایکسپریشن بتا رہا ہوں کہ جن کو نکارا سا سمجھ کے, جن کا رشتہ ہو ہی نہ, اور وہ ایسے ہی بس اگلے دور میں اگلے فیز میں ہو جائیں. آپ اپنے آپ کو کنواری کہہ سکتی ہیں, اور ابھی آپ اس فیز میں نہیں گئیں کہ آپ کو چھڑی چھانٹ کہا جائے. یہ میں لنگوسٹک کی بات کر رہا ہوں, اور کوئی اس میں اور گہری بات نہیں ہے. برائے مہربانی اس کو لنگوسٹک کے لیول کے اوپر ہی دیکھا جائے.
دوسرا یہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ آپ کی یہ پریشانی ہے. تو اتنے سارے اور لوگ ہیں جو عمران خان سے شدید نفرت کرتے ہیں یا عمران خان کے اوپر بہت زیادہ تنقید کرتے ہیں, چلے نفرت نہیں, یا ان سے ڈفرینس آف اوپینین رکھتے ہیں. تو آپ کو جیون ساتھی مل جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ بالکل 100% پاکستان کے اندر سارے ہی وہ ہیں. یہ آپ کی مرضی ہے, آپ نے شادی کب کرنی ہے, کس سے کرنی ہے نہیں کرنی, لیکن اب اپنے ذاتی فیصلے کو عمران خان کے اوپر تھوپ دینا اور کہنا کہ کیونکہ عمران خان نے پبلک کو جو ہے وہ اتنا زیادہ, آپ نے نام تو نہیں میرا خیال عمران خان صاحب کا لیا, لیکن بہرحال اشارہ جو سوشل میڈیا کے اوپر لوگ کر رہے ہیں اسی طرف, تو میں ذاتی طور پہ آپ کا بڑا احترام کرتا ہوں. لیکن یہ میرے خیال میں جو آپ کا اوپینین ہے, یہ ہوتا ہے کئی دفعہ لوگ, کسی نے کہا تھا دنیا گول ہے, وہ ٹھیک ہوں گے, لیکن اس ٹائم لوگوں نے برداشت نہیں کیا. تو آپ اگر کانفیڈنٹ ہیں کہ جو آپ کا اوپینین ہے وہ ٹھیک ہے, تو پھر آپ کو یہ گلے نہیں کرنے چاہیے, آپ کو اس پہ کھڑے رہنا چاہیے. اور دوسرا یہ بھی سوچیے کہ ہو سکتا ہے ایسے ہی جیسے آپ کا اوپینین ٹھیک ہو سکتا ہے, ایسے ہی آپ کا اوپینین غلط بھی ہو سکتا ہے. اور اگر آپ کا اوپینین غلط ہے تو پھر دوسروں کو بھی اجازت دیجیے کہ وہ آپ سے ڈفرینس اوپینین کریں, آپ سے ڈسٹنس کریں اگر وہ کرنا چاہتے ہیں, جو بھی اخلاقیات کے اندر رہتے ہوئے جو بھی دوسرے اپنا فیصلہ کرنا چاہیں وہ کر سکیں. تو بہرحال ابسا کومل صاحبہ کا یہ کہنا کہ وہ ابھی تک چھڑی چھانٹ ہے عمران خان کی وجہ سے, یا جو ملک کے اندر ایک ان کا پوائنٹ آف ویو ہے اور اس کے خلاف پوائنٹ آف ویو. لیکن جو آگے سے انٹرویو لے رہا تھا اس نے کہا تیرا غم میرا غم ایک جیسا, ان دونوں کا غم نکلا. انہوں نے کیا کہا وہ بھی سنیے. میرا بریک اپ ہو گیا یار, ہوا اسی وجہ سے. اس نے بولا میرے جو دوست ہیں, ہاں. جب میرے دوست آ کے بولتے ہیں میرے دوست نے تمہارے بارے میں یہ بولا. سن لیا آپ نے, اس نے کہا میری گرل فرینڈ مجھے چھوڑ کے چلی گئی ہے, کیونکہ انہوں نے بھی عمران خان کا نام نہیں لیا لیکن انہوں نے بھی عمران خان پہ ڈال دیا. مجھے کون لوگ ہو تسی یار, اب عمران خان کے اوپر آپ لوگوں نے کیا کیا ڈالنا ہے, مطلب کچھ رہ تو نہیں گیا جو عمران خان کے اوپر آپ نے نہیں ڈالنا. اس کے علاوہ بڑی انٹرسٹنگ خبر تھی ہمارے پاس آج کرپشن کی. باجی مریم نے کرپشن کے خلاف سٹیٹمنٹ دی تھی, وہ بھی چائنا سے. اور چائنا کے اندر باجی مریم جو ہیں وہ بڑے ہی مہنگے کپڑے پہن کے جو ہیں وہ پھر رہی ہیں, اور وہ تمام جو ان کی جو مالیت ہے وہ کروڑوں روپے میں, جو کوٹ انہوں نے پہنا ہوا ہے, جو انہوں نے ٹوٹ پکڑا ہوا ہے, بیگ مطلب, اور جو انہوں نے پمپس پہنے ہوئے ہیں, ان سب کی مالیت اکٹھی کریں تو کئی کروڑ روپے میں باجی کا پورا لباس بنتا ہے. اور یہ سب کچھ اور ان کی کرپشن کے اوپر جو سٹیٹمنٹ ہے, اس سب کو آج کے پنجابی ویلاگ میں ڈسکس کریں گے. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.